ایک دفعہ درود و سلام پڑھ لو، صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کے اصحاب یا رسول اللہ، ہمارے درمیان پیلی طریقت رہا کر شریعہ شریعہ یہ امان اللہ سوازی صاحب شیف لائے کیونکہ عطا گلے صاحب شب جن کے حضرت جی بکار خان قرآن مجید فرقان حمید کی ایک آیہ کریمہ شرف و سواب آسان کی تار بس ایک دو بات کر کے اجازت رب تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید اندر اشار فرمایا یا ایوہ ناس قد جاءکم برحان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا یا ایوہ ناس اے لوگو قد جاءکم تحقیق تعالی والو برحان واضح طبیل آئی وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورَ مُبِينًا اور اسی تعالی طرف روشن نور اتارو اس آیت کریمہ دلدر دلیل تو مراد بشار یعنی سارے انبیاء اکرام علیہ السلام آئے موجزے لے کے آئے حضرت آدم علیہ السلام آئے موجزے لے کے آئے حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے موجزے لے کے آئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے موجزے لے کے آئے حضرت پیارے آدم علیہ السلام تو لے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا 124,000 انبیاء رسول علیہ السلام آئے موجزے لے کے آئے یہ تو واریائی امام الانبیاء بھی واریائی بندو ہر چہرے والے تھے واریائی امام الانبیاء بھی میرے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ موجزے لے کے نہیں آئے بلکہ میرے آقا موجزہ بڑھ کے تشریف لے آئے بن کے تشریف لے کے آئے یہ معجزہ انبیاء کو خدا دے معجزہ بن کے آیا ہمارا نبی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غلام میرے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے غلام حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ جنگ کے اوہ دردر آپ کافرہ دنال جنگ پہ لڑتے جنگ لڑتے ہیں کافر میں تیر ماریا آپ بھی اپنا ڈیٹا ضائع ہو گیا سیابی رسول صلی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ دی بارکہ کے اندر حاضر ہو گئے عرض کرتے ہیں مدینہ دیا تاجدارہ بدو حادر جنے والیا واللیل دی رسول فاں والیا علم نشورہ سے شینے والیا آمین دیا کنڈا والیا یاسر دیا شیرے والیا اے مدینہ دیا تاجدارہ نجبات آتا کافر میں تیر ماریا آپ کا ڈیلہ ضائع ہو گیا میرے آتا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ دی بارکہ کے اندر حاضر ہو گئے عرض کرتے ہیں منگل دا طریقہ بیٹھو آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ دی بارکہ دے اندر عرض کرتے ہیں مدینہ دیا تاجدارہ لجبال آقا آپ بھی عطا فرما دیو جنت بھی عطا فرما دیو بولو سبحان اللہ آؤ لجبال آقا نبی غلام میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے نار محبت فرمان والے میرے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے غلام مرد قطاع رضی اللہ تعالیٰ عرض کیتے سونے اپنے والے مدینہ دیا تاجدارہ اے بطو حادے چھوڑے والے لجبال آتا لجبال آتا تجھے فرمایا بچائی دی لجبال آتا تم میری طرفوں یتا فرما دے ہو لجبال آتا جنت اپنی طرفوں یتا فرما دے ہو میرے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا تاجدارہ اپنی اخدہ دیلہ اخدہ مقام ہوتے رمضر دے تاجدارہ اللہ تعالیٰ میرے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اپنا یہ دلدہ والا حق مبارک وہ حق مبارک کے دلدہ جتنا رب العالمین میں رشاد فرمائیت اللہ فوق عیدی سونے اب تیرے حق نے بلکہ میں خدا دے حق نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم میرے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اپنا یہ دلدہ والا حق Thank you.